As-salamu alaykum wa rahmatullah. Maaz, azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون سورة آل عمران آية 103 قرآن کریم کی جس آیت کو میں نے گزشتہ جمعہ کا عنوان بنایا تھا خطبے کا عنوان بنایا تھا وہ تعاونوا علی البر والتقوی والی آیت تھی یعنی وہ آیت جو نصیحت کرتی ہے کہ اچھی باتوں میں نیکیوں میں ایک دوسرے سے تعاون کیا کرو اور بری باتوں میں ایک دوسرے سے تعاون نہ کیا کرو قرآن کریم بہت سے مضامین کو جوڑوں کی صورت میں پیش کرتا ہے ایک آیت کا جوڑا ایک اور جگہ ملتا ہے اور دونوں جوڑے ایک دوسرے کے مضمون کو تقویت دیتے ہیں تو تعاون
سے مراد کیا ہے, صرف تعاون سے مراد یہ نہیں کہ جس چیز کی تمہیں ضرورت ہے وہ مانگو اور وہ دوسرا فریق تعاون کرتے وہ چیز تمہیں دے دے. تعاون کا اصل حقیقی مضمون اس آیت کریمہ میں بیان ہوا ہے جو میں نے آج تلاوت کی ہے, اور اسی لیے گزشتہ خطبے کے آخر پر حضرت اقدس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وہ ارشادات بھی آپ کے سامنے رکھے جن کا تعلق نیکیوں کا حکم دینے اور بدیوں سے روکنے سے ہے. پس تعاون کس بات پہ کرو, اگر آپ کسی کو کچھ کہیں تو پھر تعاون کا سوال پیدا ہوتا ہے, کسی سے بات سے روکیں پھر تعاون کا سوال پیدا ہوتا ہے, اور ہر جگہ کسی طاقت کے حوالے کی ضرورت نہیں ہے. قرآن کریم اس پہلو سے ساری امت کو ہی صاحب امر بنا دیتا ہے, اور حقیقت میں صاحب امر ہونے کا راز اس میں ہے. ان دو آیات کے مضمون کو سمجھ لیں تو آپ کو سمجھ آئے گی کہ اسلام میں کوئی ڈکٹیٹرشپ نہیں ہے. جہاں اطاعت کا حکم ہے وہ پابند ہے نیکی کی باتوں کے ساتھ, اتنا پابند ہے کہ حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عورتوں کی بیعت لیتے وقت جو الفاظ وحی سے ذریعے سکھلائے گئے جو قرآن کریم میں موجود ہیں ان میں یہ ہے کہ ان سے یہ عہد لیا کرو بیعت کے وقت کہ معروف باتوں میں تمہاری تیری اطاعت کریں گی. میں نے پہلے ایک دفعہ اس مضمون پر روشنی ڈالی تھی کہ معروف باتوں کا مطلب یہ نہیں ہے کہ نعوذ باللہ من ذالک حضرت اقدس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غیر معروف باتوں کا حکم دے سکتے تھے. معروف باتوں سے مراد آپ کے دائرہ حکم کو محدود کرنا نہیں بلکہ بڑھانا اور وسعت دینا ہے. قرآن کریم میں جو اوامر اور نواہی ہیں جو براہ راست اللہ تعالیٰ کی طرف سے تمام بنی نوع انسان کو مخاطب کرتے ہیں یا مومنین کو مخاطب کرتے ہیں, ان کے علاوہ بھی بہت سی نیکی کی باتیں ہوتی ہیں جو ان کی تشریحات سے تعلق رکھتی ہیں, اور براہ راست تشریح کا حوالہ دے کر کی جائے یا نہ کی جائے, ہر اچھی بات کی بنیاد قرآن کریم میں موجود ہے. اور یہ بحث اٹھانے کی ضرورت نہیں کہ قرآن کریم کی فلاں آیت میں یہ بات اس طرح ہے اس لیے اس کے تعلق میں تمہیں میری ہدایت پر عمل کرنا چاہیے. بس آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو تمام تر وحی کی بات فرمایا کرتے تھے, پھر یہ جو فرمایا گیا کہ معروف میں میری اطاعت کرو گی, اس سے مراد یہ ہے کہ عورتوں میں یہ اس بات کا کوئی وہمہ تک نہ رہے کہ جب بھی ہمیں حکم ملے ہم یہ پتہ کریں کہ قرآن کریم میں موجود ہے کہ نہیں. معروف تو ایسی چیز ہے جو ہر زمانے کے ہر انسان پر, خطہ عرض کے ہر انسان پر برابر اطلاق پاتی ہے. معروف بات وہ ہے جو عرف عام میں دیکھنے سے اچھی معلوم ہو, اس کے لیے حکم کا حوالہ دینے کی ضرورت نہیں ہے, صاحب امر کا حوالہ دینے کی ضرورت نہیں ہے. تو مراد یہ ہے کہ زندگی کسی شعبے سے تعلق رکھنے والی بات ہو, خواہ واضح طور پر قرآن کریم کے اوامر و نواہی میں ان کا جس کا ذکر ہو یا نہ ہو, تم پھر بھی اطاعت کرو گی. اور اوامر و نواہی میں اطاعت کے لیے تو لازم ہے کہ ہر مومن جو بیعت کرتا ہے وہ ضرور اطاعت کرے, کیونکہ اس کی بیعت ہی اللہ کے ساتھ ہے, وہ سب کچھ جو بیچ بیٹھتا ہے خدا کے حضور. بس یہ جو مضمون ہے معروف میں اطاعت کا, یہ اطاعت کے دائرے کو تنگ نہیں کرتا بلکہ بہت وسیع کر دیتا ہے. جو بات میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ جب تمام امت کو صاحب امر بنایا گیا ہے اور قرآن کریم کی مختلف آیات سے پتہ چلتا ہے کہ خدا تعالیٰ امتوں کو اپنا جانشین بنایا کرتا ہے, آیت استخلاف میں بھی آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تمام نیکوکار غلاموں کو جو آخرت پر ایمان لاتے ہیں اور نیک عمل کرتے ہیں ان کو ایک خوشخبری دی گئی ہے کہ ہم تمہیں اپنا خلیفہ بنائیں گے یا زمین میں خلیفہ بنائیں گے جیسا کہ پہلوں کو بنایا. یہ تفصیل تو بہت لمبی ہے, میں آپ کو یہ سمجھانا چاہتا ہوں کہ امر واقعہ یہ ہے کہ جب ایک صاحب امر کے ذریعے
کسی قوم کے سپرد دنیا کی اصلاح کی جائے تو اس قوم کا ہر فرد صاحب امر ہو جاتا ہے اور اس پہلو سے بڑے اور چھوٹے حاکم اور محکوم کی کوئی تفریق باقی نہیں رہتی اس کی شرط یہ ہے کہ ہر شخص نہ ہی امر بالمعروف کرے اور نہ ہی عن المنکر کرے ہر شخص اچھی باتوں کا حکم دے اور نیکیوں کی طرف بلائے اب نبی اور کیا کرتا ہے یہی تو کرتا ہے لیکن نبی ان معنوں میں بھی معمور ہے کہ اس کے سامنے بات سمجھ آئے یا نہ سمجھ آئے انسان کسی قسم کا کوئی اعتراض نہیں کر سکتا کوئی پس و پیش نہیں کر سکتا مگر عامۃ المسلمین کے لیے صاحب عمل بننے کے لیے لازم ہے کہ وہ ہمیشہ ایسی اچھی باتیں کریں ایسی بری باتوں سے روکیں کہ جس کے لیے کوئی شخص حوالہ مانگے ہی نہیں اور قرآن کریم کی نیکیاں دراصل تمام تر اسی نوع سے تعلق رکھتی ہیں مگر بعض اپنی نوع کے اندر ایک ایسا مقام حاصل کر لیتی ہیں کہ ہر کہنے والے کو یہ سمجھانے کی طاقت نہیں ہوتی کہ یہ کیوں تمہارے لیے مفید ہے جھوٹ کے متعلق تو کہہ سکتا ہے کہ جب میں تمہیں کہتا ہوں جھوٹ نہ بولو اور سچ بولو تو سب دنیا جانتی ہے کہ اچھی بات ہے مگر پانچ وقت نماز اس طرح ادا کرو اور اس طرح نہ کرو یا سورج ڈھلے پر کیا کس طرح کی عبادت کر سکتے ہو یا نہیں کر سکتے کتنی دیر بعد اور کتنی دیر پہلے روزمرہ وضو کیسے کرنا ہے نماز کے لیے کیسے کھڑا ہونا ہے رکعتیں کیا ہوتی ہیں اب ان کو کوئی انسان عمل بالمعروف کے حوالے سے تو سمجھا نہیں سکتا اس لیے اس کے لیے صاحب امر ہی ہے جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں جن پر قرآن نازل ہوا ان کا صرف یہی حوالہ کافی ہے کہ صاحب امر کو اللہ تعالیٰ نے معمور فرمایا اور یہ ہدایتیں دی ہیں اور تم پر اس کا ماننا فرض ہے بس ان معنوں میں بھی مومن حقیقت میں صاحب امر بن جاتا ہے جب وہ قرآن کا حوالہ دے گا تو اس پر یہ سوال اٹھ ہی نہیں سکتا کہ تمہیں کیا خدا نے الہام کیا تھا وہ کہے گا جس کو اپنے اس زمانے کے لیے یا ہر زمانے کے لیے خدا نے معمور بنایا ہے اس کو تو الہام کیا تھا اور میں وہی باتیں تمہیں کہہ رہا ہوں لیکن یہ جو نصیحت ہے یہ مومنوں کے دائرے تک محدود رہتی ہے اور ان میں بھی ہر مومن صاحب امر ہے اور ہر روکنے والا خدا تعالیٰ کی نواحی کے دائرے میں رہتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے اختیار رکھتا ہے کہ روکے بس یہ جب مضمون وسعت کے ساتھ سمجھ آتی ہے تو نظام اسلام میں کسی ڈکٹیٹرشپ کا کوئی سوال باقی نہیں رہتا یہاں تک کہ ایک موقع پر آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب یہ علم ہوا کہ کسی شخص نے اپنی امارت کا روب جمانے کے لیے دیکھنے کے لیے کہ میری امارت کا حق ادا کرتے ہیں کہ نہیں آزمانے کی خاطر کہا کہ میں تمہیں کہتا ہوں تم سمندر میں چھلانگ لگا دو یا آگ میں کود جاؤ آگ کا موقع تھا وہ خاص طور پر تو جب یہ واقعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش ہوا تو آپ نے فرمایا کہ اگر وہ آگ میں کود جاتے تو جہنم میں کود جاتے بس امر کے نام پر کسی مومن کو کھلا اختیار ہی نہیں دیا قرآن کریم نے کہ جو چاہے اس کا امر دے دے عوامر اور نواحی کھلے کھلے ہیں اور ہر بات کھول کر واضح طور پر بیان فرما دی گئی ہے ہاں متشابہات کی دنیا ایسی ہے جس میں ہر شخص کو پتہ نہیں چلتا کہ مجھے کچھ کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے امر بالمعروف میں جہاں عہد بیعت لیا گیا ہے وہاں بہت سا حصہ متشابہات سے بھی تعلق رکھتا ہے قرآن کریم میں واضح طور پر یہ نہیں فرمایا گیا کہ عورت اس طرح پردہ کرے اگر آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں اس طرح پردہ کرو تو جنہوں نے بیعت کی تھی ان کا فرض ہے کہ اسی طرح پردہ کریں تو یہ وہ وسیع مضمون ہے جس میں تمام کی تمام امت خلیفہ بن جاتی ہے اور صاحب امر ہو جاتی ہے شرط یہ ہے کہ نیکی کی بات کرے اور برائی سے روکے شرط یہ ہے کہ بھلائی کی طرف بلائے اور یہ وہ مضمون ہے جو مومن اور غیر مومن سب پر یکساں اطلاق پا جاتا ہے کوئی دنیا کی قوم ایسی نہیں جس کو آپ نیکی کی تعلیم دیں اور وہ آگے سے وہ کہے کہ تم کون ہوتے ہو تمہیں کس نے مقرر کیا ہے کسی حکومت کا کوئی پروانہ تو لا کے دکھاؤ جس نے تمہیں مقرر کیا ہو کہ ہمیں نیکیوں کی تعلیم دو
बेबस हो जाएगा, नहीं करेगा, ज्यादा से ज्यादा अमल नहीं करेगा, मगर ये नहीं कह सकता कि तुम होते कौन हो मुझे अच्छी बातें कहने वाले। किसी को आप कहें धूप से उठो, साय में बैठो, गर्मी ज्यादा है, पागल ही होगा जो कहेगा कि तुम कौन होते हो, तुम्हें किसने ठेकेदार बनाया मुझे मेरा। बस ठेकेदार तो नबी भी नहीं होता, लेकिन ठेकेदार ना होने के बावजूद उसके हुक्म में इतनी ताकत है कि उसका इनकार करने वाला पागल होगा, क्योंकि वो सच्चाई पर मबनी हुक्म देता है, वो मारूफ के हुक्म देता है, बदियों से रोकता है। तो दरअसल ताकत मजमून में होती है, और जो मजमून कोई शख्स अख्तियार करता है उसी लिहाज से या वो ताकतवर हो जाता है या वो कमजोर हो जाता है। अच्छी बात और सच्ची बात में एक ताकत है, और जो भी सच्ची और अच्छी बात अख्तियार करेगा वो लाजिमन ताकतवर होगा, ख्वाह खुदा ताला ने उसको मामूर किया हो या ना किया हो, फिर भी वो मामूर होगा। लेकिन खुदा उसे मामूर करता है क्योंकि ये बातें जो सच्चाई और नेकी की बातें हैं ये हर मजहब का खुलासा है। बस खुदा ने जब भी कभी किसी मजहब को नाज़िल फरमाया उसमें अच्छी बातों और सच्ची बातों पर मामूर किया गया, और हर शख्स आजाद है जब चाहे जितना चाहे अपना दामन इनसे भर ले, और जितना सच्चाई और भलाई से वो अपना दामन भरता चला जाता है वो मामूर होता चला जाता है, साहिब अमर होता चला जाता है। बस ये पहल वक्त है कि जमात अहमदिया को साहिब अमर बनना होगा, और उन शरायत के साथ बनना होगा जो कुरान करीम ने पेश फरमाई हैं, क्योंकि दावत अल्लाह का साहिब अमर होने से बहुत गहरा ताल्लुक है। और आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इस मज़मून पर बहुत ही जाजिब दिलपजीर रंग में, जो दिलों को खींचने वाला रंग है, उससे रोशनी डाली है। और हज़रत अक़दस मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कलाम का जो जज्ब है उसकी कोई मिसाल आपको कहीं दिखाई नहीं देगी। चंद फिक्रों में इतनी गहरी बातें फरमा जाते हैं, इतनी दिलों को खींचने वाली बातें हैं कि उसका कोई तोड़ नहीं किसी के पास, मजबूर है कि खींचा चला आए। बस इस हवाले से मैंने इस मज़मून पर के लिए के को समझाने की खातिर हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुछ अहादीस आज के लिए चुनी हैं, और इसी तरह हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के कुछ इख्तबासात हैं जो इसी मज़मून पर कुरान और सुन्नत के लिहाज से रोशनी डाल रहे हैं। तर्जमा सूरह आले इमरान की इस आयत का जो 105 आयत है ये है, वल तकुम मिनकुम उम्मतुन यदऊना इलल खैर, लाजिमन तुम में से एक उम्मत ऐसी रहनी चाहिए, यदऊना इलल खैर, जो भलाई की तरफ बुलाती रहे। और उस उम्मत की तायीन नहीं है, ये तो नामुमकिन है कि हर फर्द बशर खैर की तरफ बुलाने की ताकत रखता हो अपनी जहनी कल्बी सलाहियतों के अतबार से, अपने दायरा असर के लिहाज से, अपनी दीगर मसरूफियात के लिहाज से, सेहत और बीमारी के लिहाज से। हर शख्स की ताकतें अलग अलग हैं, लेकिन एक साले उम्मत में एक बड़ा हिस्सा ऐसा ज़रूर मौजूद रहता है जो अपने आप को भलाई की तरफ बुलाने पर वक्फ कर दे, और यही वो हदायत है जो इस आयत के आगाज़ में दी गई है, वल तकुम मिनकुम उम्मतुन यदऊना इलल खैर, वक्फ हो जाए इस बात पर कि भलाई की तरफ बुलाते रहें। और भलाई की तरफ बुलाना और यामरूना बिल मारूफ में एक फ़र्क किया गया है। भलाई की तरफ बुलाना एक दावत आम है जिसका दरअसल ताल्लुक दावत अल्लाह से है, क्योंकि कुरान करीम ने जहाँ दावत अल्लाह का पैगाम दिया है वो उसको साथ ये भी फरमाया, सबसे अच्छी बात, सबसे प्यारी बात है, वमा मन हसनु कौल मिम्मन दा इलल्लाह वामिल सालिहन, उससे ज़्यादा खूबसूरत बात क्या होगी जो खुदा की तरफ दावत दे और नेक अमल करता हो जिसके अमाल उसकी इस दावत को सच्चा कर दिखाएं। तो ये खैर जो है ये दरअसल खुदा की तरफ बुलाना है, और नेक कामों की तरफ बुलाना एक ही बात बन जाता है। नेक कामों की तरफ बुलाने का मतलब लाजिम नहीं कि खुदा की तरफ बुलाया जाए,
مگر خدا کی طرف بلانے کا لازماً یہ مطلب ہے کہ نیک کاموں کی طرف بلایا جائے. بس خدا کی طرف بلانا حاوی ہے ہر نیکی کے اوپر. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَامُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ. دعوت اور امر میں دیکھیں کیسا فرق کر کے دکھا دیا. اگر خیر عام معروف ہوتی تو اس کے لیے بھی امر کا لفظ استعمال ہونا تھا. پھر دعوت ایک ایسی چیز ہے جسے اگلے رد بھی کر لیتے ہیں قبول بھی کر لیتے ہیں, مگر امر میں ان کو اختیار نہیں ہے رد کرنے کا. تو فرمایا تم خدا کی رستوں کی طرف بلاؤ, خواہ لوگ مانیں یا نہ مانیں بلاتے چلے جاؤ. ان کو اختیار ہے قبول کریں یا نہ کریں. لیکن جب تم نیک کاموں کی طرف بلاؤ جو عرف عام میں نیک ہیں تو تم صاحب امر ہو جاؤ گے. پھر وہ خدا کو نہ بھی مانے تو تمہاری باتوں کو انہوں ماننا پڑے گا, کیونکہ اچھی باتوں کا انکار پاگل پن ہے. اور کبھی بھی کوئی شخص اچھی باتوں کے تعلق میں حوالے نہیں مانگا کرتا کہ تمہیں کس نے اختیار دیا تھا. بس یامرون بالمعروف ایک عام حکم ہے نیکی کا جسے جماعت کو اختیار کرنا لازم ہے. وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ اور بت بدیوں سے روکتے چلے جائیں. ان باتوں میں بہت سی نصیحتیں اور بہت سے فوائد مضمر ہیں. اول تو میں نے جیسا کہ گزشتہ خطبے میں بیان کیا تھا, وہ قوم جسے نیکی کی باتیں کہنے کی اور نیکی کی باتوں میں تعاون کرنے کی عادت ہو, کیونکہ دوسرا جوڑا اس آیت کا وہ ہے کہ تعاونوا علی البر والتقوی. تمہیں جب نیکی کی طرف بلایا جائے تو پھر تعاون کیا کرو, پیچھے نہ بیٹھ جایا کرو. فرمایا جن کو یہ توفیق ہو وہ لوگ اطاعت کے وہ مرقب بن جاتے ہیں, کیونکہ اطاعت کا مضمون اوپر سے نیچے تک نیکیوں سے تعلق رکھتا ہے. جن کو یہ پوچھے بغیر اطاعت کی عادت پڑ جائے کہ تم مامور ہو بھی کہ نہیں, کیسے ممکن ہے کہ جن کو خاص کاموں پر مامور کیا جائے ان کی اطاعت کے متعلق سوال اٹھائیں. بس بہترین اطاعت وہ ہے جو امر بالمعروف اور نہی عن المنکر سے شروع ہوتی ہے, اور بہترین دعوت اللہ ہے وہ ہے جو دعوت الخیر سے شروع ہوتی ہے. یہ تین باتیں اگر جماعت احمدیہ مضبوطی سے پکڑ لے تو جماعت احمدیہ کی ہمیشہ کی بقا کے لیے جب تک وہ ان باتوں پر قائم رہے یہ ضمانت ہو جائیں گی. یہ تین باتیں اگر جماعت مضبوطی سے پکڑ لے تو ان کی دعوت اللہ میں بھی غیر معمولی طاقت پیدا ہو جائے گی, اور بنی نوع انسان ان کو اپنا سچا ہمدرد سمجھنے پر مجبور ہوں گے. لیکن ایک اور فائدہ جو میرے پیش نظر ہے وہ یہ ہے کہ دعوت اللہ کے ساتھ جب یہ فرمایا وہ عمل صالحاً تو اس کا تعلق صرف دعوت اللہ سے نہیں بلکہ یدعون الی الخیر و یامرون بالمعروف و ینہون عن المنکر سے بھی ہے. کیونکہ قرآن کریم یہ بات خوب کھول رہا ہے کہ اگر تم بد کردار ہو تو تمہیں نیکیوں کی طرف بلانے کا حق نہیں رہتا, اگر تم جھوٹے ہو تو تم سچائی کی طرف بلانے کی طاقت نہیں رکھتے. بعض دفعہ ایک کمزور آدمی بھی مجبور ہے ان عوامر کی طرف بلانے پر جو قرآن کریم میں بیان فرمائے ہیں عوامر کے طور پر, لیکن جتنا وہ ان عوامر پر خود عمل نہ کرتا ہو, ان احکامات پر جس حد تک وہ خود آری ہو عمل کرنے سے, اس حد تک اس کی طاقت کم ہو جاتی ہے. اور ضروری نہیں کہ ایک شخص جب تک کمال درجے کی نیکی کی انتہا تک نہ پہنچ جائے اس وقت تک کسی کو نیکی کی طرف بلائے نہ, یہ تو ناممکن ہے, کیونکہ اس صورت میں سب نیکی کی طرف بلانے والے ہار کے بیٹھ رہیں گے. اگر وہ اپنی بدیوں پر نظر ڈالیں, اپنی کمزوریوں پر نگاہ رکھیں, تو کوئی بھی اپنے آپ کو اس قابل نہیں سمجھے گا کہ وہ لوگوں کو نیکی کی طرف بلا سکے. بس مراد یہ ہے کہ توجہ رکھنا اس بات کی طرف. تقویٰ کا تقاضا یہ ہے کہ جب تم بلاؤ تو اپنے نفس کی بھی نگرانی کرو. جہاں تک دنیا کا تعلق ہے تمہاری بات میں طاقت تبھی پیدا ہوگی اگر دنیا کو کم سے کم یہ معلوم ہو کہ جن باتوں کی طرف تم بلاتے ہو تم دیانتداری سے ان کو قبول کرتے ہو, جہاں تک توفیق ہے ان پر عمل کی کوشش کرتے ہو. یہ جو شرط ہے جہاں تک توفیق ہے, یہی وہ شرط ہے جو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے بیعت میں داخل فرما دی.
بیت کے الفاظ میں داخل فرما کر ہر ایسے شخص کو ایک قسم کی جرات تو نہیں کہنا چاہیے, ایک قسم کا حوصلہ دے دیا جو اتنا بڑا عہد کرتے ہوئے ڈرتے ہیں. مجھ سے ایک دفعہ ایک غیر مسلم نے جو بیعت کا ارادہ کر چکا تھا سوال یہی سوال کیا کہ دل تو میرا بہت چاہ رہا ہے مگر اتنا بڑا وعدہ ہے جس کے لیے ہمت نہیں پڑتی. تو میں نے کہا تم الفاظ پر غور کرو, اس میں یہ ہے کہ میں کوشش کرتا رہوں گا. کیا تم دیانتداری سے نیکی کی کوشش بھی نہیں کرو گے؟ فوراً اس کو شرح صدر نصیب ہو گیا. اس نے کہا نیکی کے جس مقام پر بھی ہو کوشش تو کرنی ہی کرنی ہے, اور بدی سے چھٹکارے کی بھی کوشش ہی ہوتی ہے, مگر کوشش میں اور کوشش میں فرق بھی ہوتا ہے. ایک کوشش وہ ہے جو خالص نیت کے ساتھ اس پختہ ارادے کے ساتھ کی جاتی ہے کہ جب تک طاقت ہے میں یہ ہمت نہیں چھوڑوں گا, یہ کوشش نہیں چھوڑوں گا کہ بدیوں کو ترک کروں اور نیکیوں کو اختیار کروں. ایک کوشش کا مطلب یہ ہے کہ خیال ہے کہ ہاں چھوڑ دیں گے لیکن باہمت ارادہ پیدا نہیں ہوتا اور باہمت عمل اس کے پیچھے نہیں آتا. ایسی کوشش بے معنی ہے. بس نیکی اور بدی کا چونکہ آخری فیصلہ اللہ تعالیٰ نے کرنا ہے, وہ اس بات پر ضرور نگاہ رکھتا ہے اور احادیث نبویہ سے قطعاً ثابت ہے کہ کوشش میں سچائی تھی کہ نہیں. اگر کوشش سچی ہے تو عہد بیعت سچا ہے, اگر کوشش سچی ہے تو آپ کو خیر کی طرف بلانے کا حق ہے, اگر کوشش سچی ہے تو معروف کی طرف بلانے کا حق ہے چاہے آپ میں خامیاں بھی موجود ہوں. کوشش سچی ہے تو بدیوں سے روکنے کا حق ہے اگر چاہے آپ میں خامیاں موجود ہوں, مگر خامیوں کو پالتے ہوئے ان کو اس طرح قبول کرتے ہوئے گویا وہ آپ کی زندگی کا حصہ بن گئے ہیں, پھر جب آپ یہ کام کریں گے تو اس کو منافقت کہتے ہیں, اور منافقت میں کوئی برکت نہیں ہوتی. بس آپ نے اپنی کمزوریوں کے باوجود دعوت اللہ کرنی ہے, آپ نے اپنی کمزوریوں کے باوجود نیکیوں کی طرف یا معروف باتوں کی طرف بلانا ہے اور بد باتوں سے روکنا ہے, اور آپ نے پوری کوشش کرنی ہے کہ آپ میں نفاق نہ ہو. نفاق تب پیدا ہوتا ہے اگر انسان ایک چیز کو قبول کر کے اس پر قائم ہوتے ہوئے راضی ہو کر پھر یہ دکھاوا کرے کہ میں تو روک رہا ہوں, میں تو نہیں ایسا. اگر اس پہلو سے کوئی شخص کرتا ہے تو وہ بہت بڑا جرم ہے جو کفر سے بھی بڑھ جایا کرتا ہے. اس لیے ان احتیاطوں کو پیش نظر رکھیں, کیونکہ نیکی کا مضمون احتیاط کے تقاضے چاہتا ہے, تقاضے رکھتا ہے, اور ان تقاضوں کا مثبت جواب ہمیں دینا ہوگا. بہت باریک محنت کا مضمون ہے, باریک نظر کا مضمون ہے. اس لیے میں امید رکھتا ہوں جماعت احمدیہ ان باتوں کو پیش نظر رکھتے ہوئے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے حق ادا کرنے کی کوشش کرے گی. اس کے ساتھ جیسا کہ میں بیان کیا اس کی اصلاح لازم ہے. جب بھی ایک شخص کہتا ہے یہ کام نہ کرو تو اگر اس کا ضمیر زندہ ہے تو اسے خود بخود بتائے گا کہیں تم کس بات سے روک رہے ہو, تم تو یہی کام کرتے ہو. پھر اگر وہ مجبور ہے دعوت دیتے چلے جانے پر تو اس کے اندر ایک عجز پیدا ہوگا, ایک انکساری پیدا ہوگی, ایک غم پیدا ہوگا, دعاؤں کی طرف متوجہ ہوگا. وہ کہے گا اے خدا مجھے تو نے معمور کر دیا, میں بے اختیار ہوں, میری بدیاں بھی مجھ پر قابو پائے ہوئے ہیں, تو ہی ہے جو مجھے ان سے نجات بخشے. تو اس احساس کے ساتھ نیکی کے حصول کے لیے ایک ایسی گہری تڑپ پیدا ہو جاتی ہے, اور دعاؤں کے ذریعے اس تڑپ کو ایک تقویت نصیب ہوتی ہے, ایک نورانی طاقت پیدا ہو جاتی ہے اس تڑپ میں, جس کی وجہ سے بالآخر نیکیوں کو غلبہ مل جاتا ہے. یہ وہ مضمون ہے جو مثبت فوائد نصیحت کرنے والے کے لیے رکھتا ہے اور نیکی کی طرف بلانے کے لیے والے کے لیے رکھتا ہے, بدیوں سے روکنے والے کے لیے رکھتا ہے. اگر اس طریق پر آپ اس آیت کریمہ پر عمل کریں تو ایک مسلسل اصلاح کا نظام جاری ہوگا. آپ صاحب امر ہوں گے دوسروں کے لیے تو اپنے لیے بھی صاحب امر ہوں گے,
اور وہی امر کا مالک ہے جو اپنی دنیا پر بھی حکومت کرتا ہے اور غیر کی دنیا پر بھی حکومت کرتا ہے. اور غیر پر امر کی طاقت اپنے پر امر کی طاقت سے پیدا ہوتی ہے. اسی کا نام قوت قدسیہ ہے, ورنہ قوت قدسیہ کا اور کوئی مضمون نہیں ہے, کوئی مفہوم نہیں بنتا. اب جتنی سچائی کے ساتھ اپنے آپ کو نیکیوں کے احکام جاری, اپنے آپ کو نیکیوں کے حکم دیں گے, اپنے وجود کو بدیوں سے روکنے کی کوشش کریں گے, جوں جوں آپ کا قدم آگے بڑھے گا آپ میں ایک قوت قدسیہ پیدا ہوتی چلی جائے گی. پھر جب آپ غیروں کو روکیں گے اور غیروں کو بلائیں گے کسی اچھی بات کی طرف, تو آپ کی آواز میں طاقت پیدا ہو جائے گی, کسی دلیل کی محتاجی نہیں. یہ طاقت آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں اس درجہ بڑھ گئی کہ آپ کا قرب ہی نیک کر دیتا تھا. آپ کا محض تلاوت قرآن کرنا ہی اتنی بڑی طاقت پیدا کر دیتا تھا کہ کسی سمجھنے کی ضرورت نہیں رہتی تھی, کسی حکمت کی ضرورت نہیں رہتی تھی, اپنی ذات میں آپ زندہ کرنے والے وجود بن گئے تھے, مردوں سے زندہ کر دیتے تھے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی مضمون کو آپ کے حوالے سے کھولا اور بیان فرمایا کہ یہ فرق ہے پہلے انبیاء میں جن کے مطیع دوسرے انبیاء ہوا کرتے تھے, اور اس نبی میں جس کا مطیع آج میں ہوں. عیسیٰ نہیں کہہ سکتا, نہ اس نے کبھی کہا کہ اے موسیٰ تجھ پر سلام, تو نے مجھے زندہ کر دیا, مگر میں اپنے آقا پہ سلام بھیجتا ہوں, درود بھیجتا ہوں, دن رات کرتا ہوں, اور کہہ سکتا ہوں اور کامل یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ ہاں اے میرے آقا تو نے مجھے زندہ کر دیا, اگر تو نہ ہوتا تو میں بھی نہ ہوتا. اور فرمایا یہ قوت قدسیہ 1400 سال میں بھی کمزور نہیں پڑی, آج بھی اسی طرح مردوں کو زندہ کرنے کی طاقت رکھتی ہے جیسے اس وقت رکھتی تھی جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا میں موجود تھے, اور قیامت تک یہ زندہ کرتی رہے گی. تو جو حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلام ہیں ان میں بھی درجہ بہ درجہ یہ قوت آتی ہے اور آ سکتی ہے اگر ان نصائح پر عمل کیا جائے جو قرآن کریم نے پیش فرمائی اور جن کی تشریحات احادیث نبویہ میں ملتی ہیں. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, اور یہ حدیث مسند الامام الاعظم کتاب الادب سے لی گئی ہے. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, نیک باتوں کا بتانے والا ان پر عمل کرنے والے کی طرح ہوتا ہے. اب دیکھیں کیسا پیارا کلام ہے, حیرت انگیز. عام طور پر لوگ اس کا یہ مطلب لیتے ہیں صرف کہ جو نیک باتوں کو طرف بلاتا ہے اس کو بھی ثواب ملے گا گویا اس نے عمل کر لیا, حالانکہ یہ مضمون زیادہ وسیع ہے. فرمایا ہے میری امت کے نیکی کی طرف بلانے والے عمل میں بھی نیک ہوتے ہیں, یہ ہو نہیں سکتا کہ وہ نیکی کی طرف بلائیں اور خود نیک نہ ہوں. اور پھر دوسرا وعدہ بھی اس میں شامل ہو گیا, تمہارے بلانے کی وجہ سے اگر نیک عمل پیدا ہوں گے تو ان کا ثواب بھی تمہیں ملے گا. تھوڑے سے کلام میں کتنے حیرت انگیز مضامین کے سمندر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سبو دیا کرتے تھے. ان کتابوں میں جب آپ دیکھیں گے تو ساتھ یعنی لکھا ہوتا ہے, یعنی عمل کرنے والے کا ثواب اس کو بھی ملے گا, اور اصل بات بھول جاتے ہیں کہ مراد یہ ہے کہ میری امت میں مجھ سے نیکی سیکھنے والوں میں یہ بات ناممکن ہے کہ نیکی کسی نیک عمل کی طرف بلا رہے ہیں اور اس نیک عمل کی ان کو توفیق نہ ہو. پر اس پہلو کو مد نظر رکھ کر ہم نے داعی الی اللہ بھی بننا ہے اور عامر بالمعروف اور ناہی عن المنکر بننا ہے, یعنی معروف باتوں کی طرف بلانے والا, ان کی ہدایت کرنے والا اور بدیوں سے روکنے والا. حضرت زید بن ثابت بیان کرتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ تعالیٰ اس وقت تک انسان کی ضرورتیں پوری کرتا رہتا ہے جب تک کہ وہ اپنے مسلمان بھائی کی حاجت روائی کے لیے کوشاں رہتا ہے. اب اس حدیث کو میں نے عمدن یہاں رکھا ہے, حالانکہ بظاہر اس مضمون سے تعلق نہیں ہے,
किसी भाई की हाजत रवाई करना एक नेकी है जो किसी और की ज़रूरतें पूरी करता है, अल्लाह उसकी ज़रूरतें पूरी करता है। बस अगर कोई महज अल्लाह की खातिर किसी की नेकी की ज़रूरतें पूरी कर रहा हो, उसे बदियों से रोक रहा हो और लिल्ला कर रहा हो और उसके अंदर कमज़ोरियाँ हों और नीयत पाक हो, तो ये हदीस उसके लिए भी एक खुशखबरी है कि जब तक वो खुदा की खातिर भलाइयों की तालीम देता है और बदियों से रोकता है, अल्लाह ताला उसके अंदर भलाइयाँ पैदा करता चला जाता है और बदियों से उसको रोकता चला जाता है। और ये मेरा सारी ज़िंदगी का तजर्बा है, मुख्तलिफ तंजीमों में मैंने काम किया है। वो काम करने वाले जो लिल्ला इन बातों पर मामूर हो जाया करते हैं, मुकर्रर कर दिए जाते हैं, हमेशा उनके अखलाक उनके अमाल में तरक्की होती है। कभी ऐसा नहीं हुआ कि एक शख्स खुदाम अलहमदिया के किसी छोटे से अहदे से काम शुरू करे और उसमें कमज़ोरियाँ हों और ऊपर तक जाते जाते वो सारी कमज़ोरियाँ उसी तरह रहें, या खूबियाँ कम हों और फिर भी कम खूबियों की तरह वो ऊपर बढ़ता चला जाए, कम खूबियों के साथ ही वो ऊपर तरक्की करता जाए। उसका हर दिन बदलता है और रफ्ता रफ्ता उसके अंदर पाक अखलाक पैदा होते हैं, उसकी शख्सियत में तब्दीली पैदा होती है। और लाजिमन अगर वो इखलास के साथ खिदमत करता है तो बिलाखिर नेक अंजाम को पहुंचता है। तो ये अल्लाह ताला की तरफ से एक मदद है जो फितरी तकाज़ों के तौर पर भी है और गैर मामूली बैरूनी मदद के तौर पर भी आती है। और साहिब तजर्बा जानते हैं कि ऐसी सूरत में अल्लाह ताला उसकी कमज़ोरियाँ दूर करने के लिए ऐसे सामान पैदा करता चला जाता है कि अचानक उसको नसीहत आती है। बाज़ दफ़ा ठोकरें खाता है, बाज़ दफ़ा मोहब्बत और प्यार के रस्ते से उसकी तरबियत फरमाता है, मगर जब तक वो दूसरों की तरबियत में है खुदा ज़रूर उसकी तरबियत के सामान करता है। ये वादा है जो आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दिया। एक और हदीस है जो हज़रत अबू हुरैरा से मरवी है, मुस्लिम किताब ज़िक्र में बाब फजल इज्तिमाए अल्लाह तलावत कुरान वाला ज़िक्र, ये उन्वान है हदीस का। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने किसी मुसलमान की दुनियावी बेचैनी और तकलीफ़ को दूर किया, अल्लाह ताला क़यामत के दिन उसकी बेचैनियों और तकलीफ़ को उससे दूर करेगा। जिसका मतलब यह है कि खुदा का ये अमल जिसका वादा फरमाया गया है वो महज दुनिया की इस्लाहों से ताल्लुक़ नहीं रखता, बल्कि इस दुनिया की ज़िंदगी में जो बातें इस्लाह यानी ठीक होने से रह भी जाएं, जिनकी इस्लाह ना भी हो सके, खुदा ताला इतना अजर अता फरमाता है नेकी की तरफ बुलाने वाले और बदियों से रोकने वाले को, उसकी वो बेचैनियाँ दूर कर देता है जो उन अमाल के नतीजे में हैं जो इस्लाह पजीर ना हो सके, उन कमज़ोरियों की वजह से पैदा होती हैं जिनकी इस्लाह ना हो सके, जिनको दूर न किया जा सके। तो अल्लाह ताला का अजर का मामला इस दुनिया से भी ताल्लुक़ रखता है, उस दुनिया से भी ताल्लुक़ रखता है। इससे ज़्यादा अजीम नसीहत करने वाला कब दुनिया में किसी ने देखा, नामुमकिन। सारी कायनात में मुसलहिन पर नज़र डाल के देख ले, मोहम्मद रसूलल्लाह से बढ़कर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गहराई में उतर कर नसीहत करने वाला, और ऐसी नसीहत करने वाला जो खींच ले बड़ी कुव्वत के साथ, कभी आपने कहीं दुनिया में नहीं देखेंगे, ना हो सकता था, ना हुआ है, ना आइंदा होगा। मगर आप जो हैं आइंदा किसी अलग नासे की इस लिहाज से ज़रूरत नहीं कि जो नासे भी उठेगा आप ही की नसीहत लेके उठेगा। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने कब अपनी तरफ से कुछ मज़ीद इजाफ़ा किया, वही कारोबार है जिसे लेकर चले हैं और इसी में ताकत है। मगर ज़रूरत है कि आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नसीहत को या नसाहे को गौर से देखें और उनमें जोड़ मिलाएं और मालूम करें कि ये किस मज़मून से ताल्लुक़ रखने वाली हैं। जब आप उनको समझेंगे तो समंदर के हैरत में गर्क हो जाएंगे कि कितना अजीम नदी है। और अब इस्लाह की तरफ बुलाने के लिए देखें कितनी प्यारी बात है कि तुम्हारा इससे बेहतर सौदा और क्या हो सकता है, तुम नेकियों की तरफ बुला रहे हो,
خدا کی خاطر کرو تمہاری کمزوریاں ہیں جنہیں تم دور کرنے کی کوشش کرو گے تو تمہاری نیکیوں کی آواز میں طاقت پیدا ہو جائے اور جو تمہاری طاقت نہیں ہے وہ آسمان سے اترے گی اور اللہ تمہارا مددگار بن جائے گا تمہاری کمزوریاں دور کرتا رہے گا اور تمہاری نصیحت پر جو نیک عمل کرے گا اس کے اجر بھی تمہیں دیتا رہے گا اور اگر کمزوریوں سمیت تم مر گئے اور اس سفر کا بھی انجام نہیں تھا یعنی اس کے منزل آخری منزل نہیں پہنچی تھی اور تم پہلے مر گئے تو اللہ تعالیٰ اس بات کا بھی ضامن ہے کہ تمہاری کمزوریوں کے نتیجے میں جو بے چینیاں اور کرب تمہیں آخرت میں ستانے تھے ان کو دور فرما دے گا کتنا عظیم سودا ہے کتنا عظیم شان وعدہ ہے جو ایک چھوٹی سی بات سے تعلق رکھتا ہے خلوص نیت سے نیکی کی طرف بلائیں خلوص نیت اور پیار کے ساتھ بدیوں سے روکنے کی کوشش کریں اس حدیث کی آگے تفاصیل ہیں ان کو براہ راست اس مضمون سے اگر نہ بھی باندھا جائے تو پھر بھی وہ بہت ہی گہرا اثر رکھنے والی نصیحتیں ہیں اس لیے میں وہ ساری آپ کے سامنے رکھتا ہوں ہمارا جس شخص نے کسی تنگ دست کو آرام پہنچایا اس کے لیے آسانی مہیا کی اللہ تعالیٰ آخرت میں اس کے لیے آسانیاں مہیا کرے گا اب تنگ دست کے لیے آسانی مہیا کرنا جو شخص ایسا کرتا ہے وہ نصیب بھی تو کرتا ہے اس لیے کلیتاً بے تعلق بات نہیں ہے کیونکہ قرآن کریم فرماتا ہے وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ وَتَوَاصَوْا بِالْمَرْحَمَةِ مومن وہ ہیں جو کمزوروں اور مجبوروں کو صبر کے ساتھ نصیحت کرتے ہیں اور آگے رحمت کی نصیحت کرتے ہیں کہ تم بھی لوگوں سے رحمت کا سلوک کرو اور سب سے زیادہ غریبوں کی ضرورت پوری کرنے کی طرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے توجہ دلائی ہے اب بتا تو نہیں رہے کھل کے کہ تم سب کی نیکیوں کا اجر خدا مجھے بھی دے گا مگر آپ کو سمجھانے کی خاطر آپ کے نفس کے حوالے سے وعدہ دے رہے ہیں کہ تم اگر کرو گے تو تمہارے دائرہ کار میں جہاں جتنی جتنی بھی نیکی پھیلے گی اللہ تو اس کا اجر دے گا جتنے دکھ دور ہوں گے خدا تمہیں ان کا اجر دے گا پھر فرماتے ہیں جس نے کسی مسلمان کی پردہ پوشی کی اللہ تعالیٰ آخرت میں اس کی پردہ پوشی کرے گا اب یہ جو نصیحت ہے اس کا ہمارے معاشرے سے بڑا گہرا تعلق ہے پردہ پوشی کا مضمون بہت اہم ہے انفرادی کمزوریاں جو ہیں ان میں پردہ پوشی کا ہی حکم ہے لیکن وبائی کمزوریوں میں پردہ پوشی کا حکم نہ صرف یہ کہ نہیں ہے بلکہ ایک جرم بن جاتی ہے ہر وہ معاملہ جس کا دین کی بقا سے تعلق ہو ہر وہ معاملہ جس کا اسلامی معاشرے کی حفاظت سے تعلق ہو اگر کوئی ایسی بات کرتا ہے جو اس معاشرے میں رخنہ ڈالنے والی ہو جو نظام کو کمزور کرنے والی ہو اس کے متعلق پردہ پوشی کا کہیں کوئی حکم نہیں ہے بلکہ قرآن فرماتا ہے لازم ہے کہ وہ تم الامر لوگوں کی طرف پہنچایا کرو جب ایسی باتیں سنو تمہارا فرض ہے کہ وہ جن کو خدا نے عقل اور فہم عطا کی ہے جو جانتے ہیں کہ پیچھے کیا کیا محرکات کام کر رہے ہیں جو تجزیہ کر سکتے ہیں جو اس کی بدیوں سے جماعت کی حفاظت کر سکتے ہیں ہمیں ان تک ضرور پہنچاؤ اور وہاں صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچانے کا حکم نہیں بلکہ سب ایسوں کی طرف پہنچانے کا حکم ہے یعنی جمع کا صیغہ ایسا استعمال کیا گیا ہے جس کا مطلب ہے کہ اپنے اپنے دائرے میں اگر ایک جگہ کوئی امیر ہے اس کے چھوٹے دائرے میں بھی کوئی ایسی حرکت ہو رہی ہے تو پردہ پوشی کے نام پر آپ کہیں کہ اس نے کہیں بات تو ایسی کی تھی جس سے جماعت کو نقصان پہنچتا تھا جس سے جماعت کے وقار کو ٹھوکر لگتی تھی جس سے لوگوں کے اخلاص کو صدمہ پہنچتا تھا مگر ہم نے دیکھو پردہ پوشی کر لی یہ پردہ پوشی نہیں ہے یہ بے وفائی ہے سلسلے کے اعلیٰ مفادات سے اور جماعت سے بے وفائی ہے جس کو نقصان پہنچے گا مگر ایک شخص کمزوری کرتا ہے چھپ کے کرتا ہے وہ خدا کی آنکھوں سے تو چھپ نہیں سکتا بنی نو انسان سے کم شرم تو کرتا ہے آپ اس کی کمزوری پر اطلاع کرتے ہیں اور اس کا چرچا کر دیتے ہیں یہ پردہ پوشی کے خلاف ہے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر تم ایسا کرو گے تو خدا اپنی ستاری کا پردہ تم سے بھی اٹھا لے گا
اگر خدا کی ستاری نہ رہے تو ہر ننگا ہے, ہر انسان ننگا ہے. یہ تو وہ حمام ہے جس میں سب کی نظر ہے, شیشے کے حمام ہے, ہر دیکھ لے گا اگر خدا کی طرف سے ستاری کا پردہ نہ ہو. ہر لمحہ خدا کی ستاری کے اندر چھپے ہوئے ہم زندگی بسر کر رہے ہیں. اگر یہ نہ ہوتا تو یہ زندگی دنیا ہی میں جہنم بن جاتی. تو اس لیے یہ مضمون اچھی طرح سمجھ لیں, جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پردہ پوشی کا حکم دیتے ہیں تو وبا والی بیماریوں سے پردہ پوشی کا حکم نہیں دیتے. جس شخص میں وبائی بیماری ہے اور آگے پھیلا سکتا ہے, اس کی اطلاع اول الامر کو کرنا جہاں جہاں بھی وہ اول الامر ہو لازم ہے. اور جہاں اس کی ذاتی کمزوری ہے اور اس کمزوری کے علم سے کسی کو فائدہ نہیں ہوگا بلکہ نقصان کا خطرہ ہے, ایسی صورت میں اگر کوئی پردہ دری کرتا ہے تو اپنا نقصان کرے گا, اپنی عاقبت خراب کرے گا اور قوم کو نقصان پہنچائے گا. قوم کو نقصان اس طرح پہنچتا ہے کہ ایک شخص میں, مثلا بعض جماعتوں کی طرف سے مجھے بعض لوگ لکھتے ہیں کہ فلاں امیر صاحب ہیں ان میں یہ کمزوریاں ہیں, اور ہم نے جب یہی بات کی تھی تو لوگ ہمارے پیچھے پڑ گئے, ہمارا کیا جرم ہے, سچ بول رہا ہے ہم نے. سوال یہ ہے کہ تمہارے مطلب بھی اگر سچ بولے جائیں اس طرح تو تمہارا کیا حال رہے گا, تمہاری بیوی بچوں کے متعلق ایسے سچ بولے جائیں تو تمہارا کیا حال رہے گا. اگر وہ ایسی کمزوریاں ہیں جو منظر عام پر نکلی ہیں تو پھر بھی تمہارا فرض یہ نہیں ہے کہ تم لوگوں کو بتاؤ, پھر تم پر لازماً یہ فرض بن جاتا ہے کہ بالا افسران تک اس کو پہنچاؤ تاکہ, یا اس کو مل کر نصیحت کرو, اگر وہ کام نہیں کرتی تو بالا افسران تک پہنچاؤ, اگر وہاں سنوائی نہیں ہوتی تو اوپر پہنچاؤ. جہاں تک بندوں میں تمہاری رسائی ہے تمہارا فرض ہے کہ پہنچاتے چلے جاؤ, کیونکہ اب یہ کمزوری ذاتی نہیں رہی بلکہ فاشا بن گئی ہے. مگر ذاتی کمزوریوں کا جہاں تک تعلق ہے, قرآن حدیث میں پردہ پوشی کا حکم ہے اور اللہ بھی پردہ پوشی فرماتا ہے. بس ایسے لوگ جو لوگوں کے پردے کھینچتے ہیں, اللہ ان کے پردے بھی کھینچ لیا کرتا ہے. اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ قیامت کے دن بھی یہی حیا کا پردہ ہے جو آپ اپنے لیے رکھتے ہیں اور اپنے بھائی کے لیے بھی رکھتے ہیں, جو خدا تعالیٰ کی ستاری کا پردہ بن جائے گا. اگر اس دنیا میں آپ یہ حیا کا پردہ چاک کر دیں, نہ اپنے لیے رکھیں نہ غیر کے لیے رکھیں, تو قیامت کے دن بھی آپ کے لیے کوئی ستاری کا پردہ آپ کو آپ کی بدیوں کو ڈھانپنے کے لیے نہیں اترے گا. چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حوالہ دیا ہے, جس نے کسی مسلمان کی پردہ پوشی کی اللہ تعالیٰ آخرت میں اس کی پردہ پوشی کرے گا. یہ ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حیرت ہے, کوئی اپنی طرف سے بنانے والا جس کو خدا تعالیٰ کی طرف سے آسمان سے روشنی نہ اتری ہو, اس قسم کی باتیں نہیں کیا کرتا. وہ سودے نقد سودے کی باتیں کرے گا, وہ کہے گا تم پردہ پوشی کرو تمہاری بھی پردہ پوشی ہوگی. لیکن آخرت کا حوالہ دے کر اس مضمون کو بہت وسعت دے دی ہے. تو میں اس دنیا کی پردہ پوشی نہ بھی ہو تو فرق نہیں پڑتا اتنا, مگر اس بھری دنیا میں جو پردہ دری ہو رہی ہو جبکہ اگلے پچھلے سب جمع ہوں, اور وہ کیسے ہوگی اللہ بہتر جانتا ہے, ورنہ ہماری محدود عقل میں ان صلاحیتوں کا تصور ہی نہیں کہ آغاز سے لے کر انجام تک کے انسان اکٹھے ہوں اور ان کی باتوں پہ کہیں پردے ڈالے جا رہے ہیں, کہیں پردہ دری ہو رہی ہے اور ہر انسان سمجھ رہا ہے. یہ وہ مضمون ہے جو صلاحیتوں کے تیز ہونے سے تعلق رکھتا ہے, حسیات کے دائروں کے پھیلنے سے تعلق رکھتا ہے. اور قرآن کریم یہی وعدے فرما رہا ہے کہ قیامت کے دن تمہیں ایسی تیز حصے پہ عطا کی جائیں گی کہ جن باتوں کا تم پہلے کوئی شعور نہیں رکھتے تھے وہ شعور تمہیں نصیب ہو جائے گا. بس ہوگا ضرور, جو بات آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی لازماً ہو کر رہنے والی بات ہے. بس ڈراتے ہیں کہ تم آخرت کی پردہ دری سے ڈرو, یہاں اگر تم اپنے بھائی کی پردہ پوشی کرو گے تو یاد رکھو قیامت کے دن یا قیامت کے بعد جب آخری حساب فہمی ہوگی اللہ تعالیٰ تم سے بھی پردہ پوشی کا سلوک فرمائے گا.
اللہ تعالیٰ اس بندے کی اس بندے کی مدد پر تیار رہتا ہے جو اپنے بھائی کی مدد کے لیے تیار ہو. اب ان سب باتوں میں جیسا کہ میں نے بیان کیا تھا وتواسو کا مضمون داخل ہے. اس لیے آپ اگر یہ سمجھیں کہ یہ بے تعلق باتیں کلیتاً بے تعلق نہیں ہیں. مومن وہ ہے جو نیکیوں کی تعلیم دیتا ہے, نیکیوں میں ایک دوسرے کا مددگار بنتا ہے, اور یہ دونوں باتیں اکٹھی ہو کر وتواسو بالصبر وتواسو بالمرحمہ کی نصیحت بن جاتی ہیں. بس بظاہر یہاں تعاون کی بات ہو رہی ہے, اپنے بھائی سے تعاون کرو, اس کی ضرورتیں پوری کرو, اس کی پردہ پوشی کرو, اس کے حوائج جتنے بھی ہیں وہ اس کو پورا کرتے ہوئے تمہیں تکلیف بھی اٹھانی پڑے تو تکلیف اٹھاؤ. معلوم یہ ہوتا ہے کہ اس کا نصیحت سے تعلق نہیں, مگر قرآن کریم فرماتا ہے کہ جو کام تم نیک کرتے ہو اس کی نصیحت بھی کیا کرو, غریبوں سے ہمدردی کرو تو ہمدردی کی نصیحت بھی کیا کرو. بس اس مضمون کا نصیحت کے ساتھ از خود تعلق قائم ہو جاتا ہے. چنانچہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو شخص علم کی تلاش میں نکلتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کا راستہ آسان کر دیتا ہے. اب علم کی تلاش کا اس سے کیا تعلق ہے؟ ظاہر بات ہے کہ قرآن کریم دو ہی علموں کی باتیں کر رہا ہے, ایک روحانی علم ہے اور ایک جسمانی علم جو خدا تعالیٰ کی قدرتوں کا کی سیر سے تعلق رکھتا ہے, قانون قدرت سے. اور یہ دونوں وہ باتیں ہیں جو بنی نوع انسان کی بھلائی کے لیے لازم ہیں. صاحب علم ہی ہے جو حقیقی خدمت کر سکتا ہے. دنیا میں جتنی بڑی بڑی خدمتیں ہوئی ہیں جن کو آپ سائنس کے ذریعے خدمت کہہ سکتے ہیں ان کا علم سے تعلق ہے. تو محض چھوٹی چھوٹی ضرورتیں پوری کرنا اگرچہ اچھی بات ہے مگر اس کے مقابل پر کوئی بھی حیثیت نہیں رکھتا. جتنی دنیا میں بڑی صاحب علم قومیں ہیں انہوں نے دیکھیں بیماریوں کے تعلق میں اور حوادث سے زمانہ کے تعلق میں, روزمرہ کی ضرورتوں کے تعلق میں کیسی کیسی چیزیں ایجاد کر لیں اور تمام بنی نوع انسان کو فائدہ پہنچا ہے. کوئی بھی ایسی ایجاد نہیں جو بے علم ہو, علم کے بغیر ہو گئی ہو. اور اتنے وسیع فوائد ہیں کہ آج ہم اس دنیا میں جو زندگی بسر کر رہے ہیں ہم انسان کے ہاتھوں خدا نے علم کے ذریعے جو ہمیں فوائد پہنچائے ہیں وہ بھی شمار نہیں کر سکتے. یہ کاریں, یہ ہوائی جہاز, یہ نظام معیشت, یہ تمدن کی ترقی, یہ علوم کی ترویج, یہ تہذیب و تمدن کہ ہمیشہ آگے بڑھتے ہوئے سفر, یہ ساری باتیں وہ ہیں جن کا علوم سے تعلق ہے. بس اس سے پتہ چلتا ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا جو نصیحت کا دائرہ بے انتہا وسیع ہے. بظاہر یہ کہہ رہے ہیں کہ کسی کی ہمدردی کرو, اس کی ضرورتیں پوری کرو, اور اچانک علم کی بات شروع کر دی. جو علم کا سفر کرتا ہے وہ بھی بہت بڑے مرتبے کا مالک ہے. تو جو دینی علم اختیار کرتا ہے وہ روحوں کو بچانے والا ہے. اس کی نصیحت میں تب جان پڑے گی اگر علم ہوگا. اگر پتہ ہی نہ ہو کہ کون سی بات اس کے لیے مضر ہے اور کون سی مفید ہے تو وہ بات کہہ کیسے سکے گا, کر سوچ کیسے سکے گا. تو آن حضور نے علم کے مضمون کو داخل کر کے بہت ہی عظیم احسان فرمایا. فرماتے ہیں کہ جو شخص علم کی تلاش میں نکلتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کا راستہ آسان کر دیتا ہے. علم خواہ کسی نوعیت کا ہو وہ آسانیاں پیدا کرتا ہے, اور جنت کا راستہ آسان کرنا براہ راست اس مضمون سے تعلق رکھتا ہے. جو لوگ اللہ تعالیٰ کے گھروں میں سے کسی گھر میں بیٹھ کر اللہ تعالیٰ کی کتاب کو پڑھتے ہیں, اس کے درس و تدریس میں لگے رہتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان پر سکینہ اور اطمینان نازل کرتا ہے. اب یہ علم کے فوائد کا مضمون شروع ہو گیا. تو میں صرف مادی ضروریات پر اپنی باتوں کو محدود نہ رکھا کرو. یہ ضروریات بھی اچھی ہیں اور ان کے ذکر سے نصیحت کا آغاز اس لیے ضروری ہے کہ جو شخص کسی کی بنیادی ضرورتیں پوری نہیں کرتا وہ روحانی ضرورتیں پوری کر ہی نہیں سکتا. یہ فطرت کے خلاف ہے. چنانچہ افریقہ میں جو میں استعمال کرتا رہا ہوں عیسائیوں کے تعلق میں نصیحت, وہ ہمیشہ کارگر ہوتی ہے.
उनको मैं कहता हूं आज तो तुम ईसाई बनकर बड़े फख्र कर रहे हो कि तुम हाकिम कौमों के दीन में हो और उनके भाई गोया के बन गए, और मुसलमान गरीब इलाकों में और मुशरिकों के इलाकों में तुम जनजनाते फिरते हो गोया के मालिकों के नुमाइंदा बने हुए, लेकिन कभी ये नहीं सोचा कि वो तो तुम्हें ममलूक बनाने के लिए आए थे जिन्होंने तुम्हारी इक्तसादी आज़ादी छीन ली, जिन्होंने तुम्हारी सियासी आज़ादी छीन ली, वो तुम्हारी रूह को कैसे आज़ादी दिला सकते हैं। यही वो अहमियत है मज़मून की जिसके पेश नज़र जो माउन से भी रोकता है, मामूली रोज़मर्रा की चीज़ों से इस्तेमाल से भी रोकता है, उससे खैर की भला कहाँ तवक्को हो सकती है कि वो लोगों की रूहों को आज़ाद करता फिरेगा, उनकी रूहानी तरक्की के समान करेगा। बस आ हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नसीहत का अंदाज़ भी दर्जा पर दर्जा आगे बढ़ता है। पहले उन बुनियादी बातों की तालीम देते हैं जिनके बगैर इंसान आला मजामीन की तरफ बढ़ ही नहीं सकता, और फिर उन मजामीन का जिक्र करते हैं तो बेख्तियार रूह से आ हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दुरूद की आवाज़ें उठती, दुआएं तो सोच कर की जाती हैं, मगर अगर आ हज़ूर के एहसानात पर आप नज़र डालें तो बेख्तियार आपकी रूह से आवाज़ें उठेंगी। नामुमकिन है कि उन आवाज़ों के साथ दर्द की चीखें शामिल ना हों, क्योंकि एक मुस्लिम का एहसान जब गलबा कर लेता है, जब छा जाता है उसकी रूह पर, तो उस वक्त बेख्तियार इन आवाज़ों में एक दर्द पैदा हो जाता है, एक कुव्वत पैदा हो जाती है, और वो आवाज़ें लाजमन आसमान की बुलंदियों तक पहुँचती हैं। बस आ हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर इल्म का मज़मून सिखा कर फिर दर्स व तदरीस की रूहानी तरबियत की बातें फरमाते हैं, अल्लाह ताला उसे सकीनत अता फरमाएगा, अल्लाह ताला की रहमत उसको ढांप लेगी, अल्लाह ताला की रहमत उसे ढांपे रखती है, फरिश्ते उसे घेरे रखते हैं जब तक वो इन बातों में मसरूफ रहता है। फिर अल्लाह ताला रसूल सल्लम फरमाते हैं देखें तरक्की कहाँ से कहाँ तक जा पहुँची। अब ऐसा शख्स जो इल्म को खिदमत दीन के लिए, खिदमत बनी नौ इंसान के आला तकाज़ों की खातिर इस्तेमाल करे, फरमाया अल्लाह ताला अपने मुकर्रबीन में उसका जिक्र करता है। इस दुनिया में आप बातें कर रहे हैं नेकी की और आपका जिक्र ऊपर की मजलिसों में चल रहा है। गालिब तो कहता है गर्चे है किस किस बुराई से वले बई हमा, जिक्र मेरा मुझसे बेहतर है कि उस महफिल में है। बुराई के बावजूद अगरचे बुराई जिक्र है, मुझे इसी पर खुशी है कि मेरा जिक्र उस महफिल में है। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो इन महाफिल के राजों राजदान थे, राजदान हैं, आप फरमाते हैं कि तुम्हारा भलाई से जिक्र चलेगा और अल्लाह अपने मुकर्रबीन में तुम्हारा प्यार से जिक्र करेगा। जो शख्स अमल में सुस्त रहे उसका नसब और ख़ानदान उसको तेज़ नहीं कर बना सकता, यानी वो ख़ानदानी बलबोते पर जन्नत में नहीं जा सकेगा। और साथ ही ये भी फरमा दिया कि ये सारी बातें वो हैं जो हर शख्स के लिए बराबर यकसां मुहैया हैं, और हसब नसब का इसका कोई दूर से भी ताल्लुक नहीं, कौमियत का इससे कोई ताल्लुक नहीं, सब के लिए दावत आम है तुम इस पर अमल करो, और ये सारी बुलंदियों के वादे जो तुमसे किए गए हैं ये सब रिफ़तें जिनके तुम्हें वादे दिए जा रहे हैं तुम्हें अता की जाएंगी। अल्लाह ताला ने इसकी तौफीक अता फरमाई। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.